बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। C49 न्यूज़ के साथ मैं हूं लाइबा शेख। चलते हैं अब तक की ताज़ा तरीन अपडेट्स की तरफ। कसूर चैम्बर के वफद का दौरा। लाहौर चैम्बर ताजिर बरादरी को मुत्तहिद होकर अपने मुतालबात के हक में आवाज़ उठाना होगी। सदर लाहौर चैम्बर काशिफ अनवर। लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के सदर काशिफ अनवर ने कहा कि कोई भी ताजिर टैक्स देने से नहीं घबराता, ताहम सख्त पॉलिसियों की वजह से लोग टैक्स नेट में नहीं आते। मुश्किल पॉलिसी वो वाहिद वजह है जिनकी वजह से टैक्स बेस नहीं बढ़ रहा। कवानीन ताजिर बरादरी की आसानी के लिए होने चाहिए, ना कि मुश्किलात पैदा करने के लिए। उन्होंने इन ख्यालात का इजहार कसूर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के वफद से खिताब करते हुए किया, जिसने सदर कसूर चैम्बर काशिफ खोखर की सरबराही में लाहौर चैम्बर का दौरा किया। सदर चैम्बर के साबिक नायब सदर ज़िशान खलील, एग्जीक्यूटिव कमेटी मेंबर्स खादिम हुसैन, राजा हसन अख्तर, मियां अतीकुर रहमान, कसूर चैम्बर के सीनियर नायब सदर हाजी मोहम्मद अकरम जकी और नायब सदर जुनेद खोखर भी इनके हमरा मौजूद थे। काशिफ अनवर ने कहा कि सेल्स टैक्स के लिए कवानीन के मुताबिक अब कोई भी मैन्युफैक्चरर्स केस ट्रांजैक्शन नहीं कर सकता। इसके अलावा वो रिटेलर्स जो 40 लाख रुपए से ज़्यादा ऑफिशियल परचेज करेंगे, इन्हें POS में रजिस्टर्ड होना होगा। इसके अलावा हर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट होल्डिंग में शामिल कर दिया गया है। इन ख्यालात में कारोबार नहीं चलेंगे। उन्होंने कहा कि हुकूमत डॉक्यूमेंटेशन के बगैर डिजिटाइजेशन कर रही है, जिससे मुश्किलात बढ़ेंगी। उन्होंने कहा कि रुपए की कदर में कमी, अफराद ज़द LS का ना खेलना और हुकूमती कवानीन ताजरों की मुश्किलात का सबब बन रहे हैं। उन्होंने कहा कि सारी बिजनेस कमेटियों को हम आवाज़ होकर अपने जायज़ मुतालबात को मनवाना होगा। सदर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री काशिफ अनवर ने कसूर चैम्बर के क्याम पर मुबारकबाद पेश करते हुए वफद को आगाह किया कि लाहौर चैम्बर की ओपन डोर पॉलिसी है। उन्होंने बताया कि लाहौर चैम्बर के 40,000 मेंबरान हैं। लाहौर चैम्बर ने बहुत से तलीमी और तिब्बी इदारों के साथ मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत की हैं, जिनका मकसद मेंबरान के लिए सहूलियात की फराहमी है। लाहौर चैम्बर हफ्तावार बुनियाद पर टैक्स क्लिनिक मुनक्किद करता है, जिसमें माहिरीन मेंबरान के टैक्स मामलात पर रहनुमाई करते हैं। उन्होंने कहा कि लाहौर चैम्बर ने वुमेन एम्प्लॉयमेंट पर बहुत काम किया है और ऐवान सदर में लाहौर चैम्बर ने पाकिस्तान का पहला वुमेन अवार्ड मुनक्किद किया। लाहौर चैम्बर के सदर ने लाहौर कसूर लायंस कमेटी के क्याम का भी ऐलान किया और कहा कि इस कमेटी के जरिए दोनों चैम्बर्स के मेंबरान बाहमी मुशावरत से ताजिर बरादरी को दरपेश मसाइल का हल तलाश करेंगे। उन्होंने कहा कि लाहौर चैम्बर के साथ जितने भी इदारों ने MOS किए हैं, इन तमाम के रवाबत कसूर चैम्बर से कराए जाएँ, ताकि वहाँ के मेंबरान भी वो तमाम सहूलियात हासिल कर सकें जो लाहौर चैम्बर के मेंबरान को हासिल हैं। काशिफ अनवर ने कहा कि स्किल ट्रेनिंग देने वाले तमाम इदारों जिनसे लाहौर चैम्बर ने MOEs के लिए स्किल्स लेबर के असूल के लिए की जाने वाली तमाम कोशिशों में कसूर चैम्बर के अरां को भी शामिल किया जाए। उन्होंने कहा कि लाहौर चैम्बर की तमाम लायंस कमेटियों का कसूर चैम्बर से इश्तराक भी किया जाएगा। सदर कसूर चैम्बर काशिफ खोखर ने कहा कि चैम्बर्स के दरमियान बाहमी इत्तफाक बहुत ज़रूरी है। लाहौर और कसूर जुड़वा शहर होने की वजह से एक दूसरे के करीब हैं और ये हमारी मुश्तरका जिम्मेदारी है कि हम छोटे शहरों की कारोबारी बरादरी की मुआवनत करें। उन्होंने कहा कि बिजली के ज़्यादा नरखों की वजह से कसूर के काटेज इंडस्ट्री बंद हो रही है। उन्होंने सदर लाहौर चैम्बर और एग्जीक्यूटिव कमेटी को कसूर चैम्बर के दौरे की दावत दी। कसूर शहर के पोश एरिया मुनीर शहीद कॉलोनी से 2 लड़के मुबैना तौर पर अगवा के बाद इज्तमाई बदफेली का शिकार। थाना सिटी ए डिवीजन पुलिस ने बरवकत कार्रवाई करते हुए मुकदमा दर्ज करके एक मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। ब्यूरो चीफ आवाज़ सिटी 49 महमूद चिश्ती की रिपोर्ट के मुताबिक काली चौक कसूर अपने घर से बेकरी से सामान लाने के लिए जाने वाले उस्मान और हमाद को मुबैना तौर पर 6 अफराद असला के नोक पर अगवा करके गंदम मंडी कसूर के एक खाली मकान में ले गए, जहाँ इन्हें ज़बरदस्ती असला के ज़ोर पर जिनसी ज़्यादती का निशाना बनाया गया और इनकारी पर तशद्दुद भी किया गया। मुतासरा बच्चे उस्मान के वालिद की मदीयत में पुलिस थाना सिटी ए डिवीजन पुलिस कसूर ने मुकदमा दर्ज करके एक मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया, जबकि बाकी मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए खसूसी टीमें तश्कील दे दी गई हैं।
قصور ڈی پی او محمد عیسیٰ خان کی ہدایت پر پولیس کا پھول نگر کے علاقے میں سرچ آپریشن کے دوران 7 جرائم پیشہ ملزمان گرفتار۔ ملزمان کے قبضے سے 3 کلاشنکوف، 2 بندوق، 5 کلو گرام چرس اور 78 لیٹر شراب برآمد۔ سرچ آپریشن ڈی ایس پی پتوں کی طاہر صدیق کی سربراہی میں ایس ایچ او قاسم بشیر اور تھانہ کی باری نفری پر مشتمل ٹیموں نے کیا۔ سرچ آپریشن کے دوران 28 گھروں کو چیک کیا گیا، جبکہ 45 گھروں سے پوچھ گچھ کی گئی۔ سرچ آپریشن کا مقصد سنگین جرائم میں ملوث ملزمان کی گرفتاری اور محرم الحرام میں امن و امان کے قیام کو یقینی بنانا تھا۔ قصور ڈی پی او عیسیٰ خان کی ہدایت پر پولیس کا عالیت صوبہ باری نفری کے ساتھ گرینڈ سرچ آپریشن الہ آباد کے مختلف علاقوں بونگا، کلیاں، گہلن، ہڈار، سوڈیوال اور قصبہ الہ آباد میں کیا گیا۔ 15 ملزمان گرفتار، منشیات کے 6 ناجائز اسلحہ کے 2 مقدمات درج، 7 کلو گرام چرس، 180 لیٹر زہریلی شراب، چالو بھٹی اور 2 پسٹل برآمد۔ ملزمان کے قبضے سے 2 چوری شدہ موٹر سائیکل برآمد کی گئیں۔ سنگین مقدمات میں مطلوب 4 مجرم اشتہاری اور 1 ایکٹیو ڈاکو گرفتار۔ سرچ آپریشن کے دوران 2 چوری شدہ موٹر سائیکل برآمد کی گئیں، 2 ملزمان گرفتار۔ سرچ آپریشن میں ڈی ایس پی چونیا محمد زاہد، ایس ایچ او سکلین بخاری سمیت 4 تھانوں کے ایس ایچ اوز، پولیس نفری اور لیڈ کے جوانوں نے حصہ لیا۔ ضلع کو ڈاکوؤں، چوروں اور لٹیروں سے پاک کر کے امن کا گہوارہ بنایا جائے گا۔ ضلع پولیس شہریوں کی جان و مال کے تحفظ کے لیے دن رات کوشاں ہے۔ یونائیٹڈ انجینئرز اور کنسٹرکٹرز ایسوسی ایشن آف پاکستان کے مشترکہ امیدوار برائے چیئرمین پی آئی سی انجینئر سید اشفاق حسین شاہ نے لاہور میں پنجاب بٹ سے آئے ہوئے چیف کوآرڈینیٹرز اور ڈسٹرکٹ کوآرڈینیٹرز کیب کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اس وقت کنسٹرکشن انڈسٹری شدید بحران کا شکار ہے، اس کو انجینئرز اور کنسٹرکٹرز مل کر نکال سکتے ہیں۔ اس وقت اس موقع پر وائس چیئرمین کیب پنجاب عامر مجید جٹ، چیف آرگنائزر کیب نعیم اختر چودھری، میڈیا ایڈوائزرز کیب سیف اللہ گمن نے بھی خطاب کیا۔ مقرری نے انجینئر سید اشفاق حسین شاہ کی حمایت پر اور بھرپور الیکشن مہم چلانے کا اعلان کیا۔ انجینئر سید اشفاق حسین شاہ نے تمام شرکاء کا ان کی حمایت کرنے پر شکریہ ادا کیا۔ قصور پولیس کا شہر کے مختلف علاقوں میں رات کے سرچ آپریشن، 38 ملزمان گرفتار، بھاری مقدار میں منشیات اور ناجائز اسلحہ برآمد۔ ہمارے بیورو چیف محمود چشتی کی رپورٹ کے مطابق قصور پولیس نے شہر کے اہم علاقوں دسہرہ گراؤنڈ، نیا بازار، ڈنگی پورہ سمیت متعدد جگہوں پر رات گئے سرچ آپریشن کیا۔ سرچ آپریشن میں تھانہ اے ڈویژن اور تھانہ بی ڈویژن کی پولیس سمیت ایلیٹ فورس کے جوانوں نے بھی حصہ لیا۔ سرچ آپریشن کے دوران 38 ملزمان کو گرفتار کر کے 10 کلو گرام چرس، 1.5 کلو افیون اور 104 لیٹر زہریلی شراب برآمد کر لی۔ اسی طرح دسہرہ گراؤنڈ سے بھاری مقدار میں ناجائز اسلحہ جن میں 8 پسٹل، رائفل، بندوق اور متعدد گولیاں برآمد کی گئیں۔ پولیس ترجمان کے مطابق اس سرچ آپریشن میں 65 کے قریب گھروں اور 90 سے زائد افراد سے پوچھ گچھ کی گئی ہے۔ سماج دشمن عناصر کے خلاف بھرپور کارروائیوں پر سیاسی و سماجی تنظیموں کے نمائندوں سمیت شہریوں نے سٹی پولیس پر اعتماد کا اظہار کیا ہے اور بہترین کمان پر ڈی پی او قصور محمد عیسیٰ خان کو خراج تحسین پیش کیا ہے۔ کوٹرا سیکشن ڈی پی او محمد عیسیٰ خان کے ہدایت پر پولیس کا رات کے باری نفری کے ساتھ گرینڈ سرچ آپریشن۔ ہمارے بیورو چیف محمد عباس عمر کی رپورٹ کے مطابق سرچ آپریشن تھانہ کوٹرا سیکشن بھوپا کلاں اور چک نمبر 55 میں کیا گیا۔ 15 ملزمان گرفتار، ملزمان کے قبضے سے 9 کلو گرام چرس، 400 لیٹر زہریلی ماد، چالو بھٹی برآمد۔ منشیات کے 9 مقدمات درج، ناجائز اسلحہ کے 2 مقدمات درج کر لی، 2 عدد پسٹل، 2 عدد رائفل اور گولیاں برآمد کی گئیں۔ ملزمان کے قبضے سے 2 چوری شدہ موٹر سائیکل برآمد کی گئیں۔ کوٹ رادہ کی سرچ آپریشن میں ڈی ایس پی صدر سرکل خالد اسلم، ایس ایچ او کوٹ رادہ کشن راؤ دلشاد علی، ایس ایچ او راجہ جنگ صابر چینا، ایس ایچ او تھا شیخم محمد اقبال سمیت تینوں تھانوں کی نفری اور لیڈ کے جوانوں نے حصہ لیا۔ سرچ آپریشن کا مقصد سنگین جرائم میں ملوث ملزمان کی گرفتاری اور امن و امان کے قیام کو یقینی بنانا ہے۔ ضلع کو ڈاکوؤں، چوروں، لٹیروں سے پاک کر کے امن کا گہوارہ بنایا جائے گا۔ محمد عیسیٰ خان ضلعی پولیس شہریوں کے جان و مال کی حفاظت کے لیے دن رات کوشاں ہیں۔
چیئرمین وزیر اعلیٰ مانیٹرنگ کمیٹی حاج جی نعیم صفدر انصاری ایم پی اے سٹی قصور کا کمشنر لاہور ڈویژن زید بن مقصود ایڈیشنل کمشنر عبدالاسلام عارف ڈپٹی کمشنر قصور ارشد بٹی اور ڈی پی او قصور عیسیٰ خان کے ہمراہ یوم عاشور کے جلوس کے روٹ کا وزٹ کیا گیا۔ اے سی قصور عطیہ عنایت مدنی نے یوم عاشور کے روٹ اور کیے گئے انتظامات پر بریفنگ دی۔ اس موقع پر حاجی نعیم صفدر انصاری ایم پی اے نے انتظامیہ کو ہدایت جاری کی کہ شہر کے قدیمی جلوس کے سلسلے میں کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ جلوس کے روٹ پر لائٹنگ دیگر سہولیات فراہم کی جائیں۔ بکر سے ہمارے بیورو چیف ملک رضوان اولک کی رپورٹ کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے بکر کے لیے عہدیداروں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ ملک امجد علی کہوار سابق تحصیل ناظم بکر کو ضلعی صدر بکر، اقبال خان بلوچ کو ضلعی جنرل سیکرٹری جبکہ سینئر ورکر جوید علی ہاشمی کو ضلعی سیکرٹری انفارمیشن نامزد کر دیا گیا۔ چیئرمین بلاول بھٹو زردانی نے ضلعی صدر اعجاز علی شاہانی کی سفارش پر نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ آپ ہمیں فیس بک، یوٹیوب اور ٹویٹر پر بھی فالو کر سکتے ہیں۔ 24 گھنٹے لائیو دیکھنے کے لیے یوٹیوب پر ہمارا چینل سرچ کریں۔ C49 رہیے باخبر مگر حقیقت کے ساتھ۔